बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात में आज हम बात करेंगे, आज योम आज़ादी है, जश्न आज़ादी है, पाकिस्तान डे है। तो उस हिसाब से हम एक हिस्ट्री की बात है, कुछ रिवाइज़ करेंगे, कुछ बात करेंगे। तो मैं एक थोड़ा सा बता दूं कि आज़ादी के आखिरी लम्हात में जब पार्टीशन बंटवारा हो रहा था तो ये ख़दशा था कि बहुत बड़ा, इससे भी ज़्यादा जितना हुआ खून खराबा होगा, तो हो सके वो मामला तय न हो पाए। तो वायसराय थे, लास्ट वायसराय स्पेशली ब्रिटिश से बुलाए गए थे। वो सिर्फ 6 माह के लिए आए थे, यही सेटल करने कि कौन सा हिस्सा कहाँ जाना है और पीसफुल तरीके से मैं करूं। तो उनका नाम था लॉर्ड माउंट बैटन। तो उसूलन देखा जाए तो टोटल 18 लॉर्ड्स वायसराय आए थे। ये 19 थे, मगर 6 माह के लिए थे तो वो काउंट नहीं होते। तो वायसराय के मैं थोड़ा सा तारुफ बता दूं कि 1857 की जो जंग थी तो आज़ादी की, तो उसमें ये ओहदा मुंतखब किया गया था। जो इंडो पाक में वायसराय नामिनेट किया जाता था, सबसे पहले जो था वो लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड कैनिंग ने 1940 के बाद, 40 से पहले 1857-58 के बाद उन्होंने ओहदा संभाला था। फिर आते आते 18 हो गए थे, उसके बाद 19 लॉर्ड माउंट बैटन थे। लॉर्ड माउंट बैटन का छोटा सा तारुफ बता दूं कि वो जॉर्ज सिक्स के जो है किंग के कज़न थे। उसके अलावा मलकाए बरतानिया के पोते थे। उसके अलावा नेवी में, फ़ोर्स में उनका बहुत बड़ा ओहदा था। उसके अलावा सेकंड वर्ल्ड वार के हीरो माने जाते थे और बेस एडमिनिस्ट्रेटर थे और शाहाना जाओ जलाल के मालिक थे। बड़े एथिक्स थे, एटिकेट्स वाले थे और डिसिप्लिन के साथ वो रहते थे। एक दूसरा तारफ़ कि उस वक्त बहुत बड़ा नाम था इंडो पाक में जहाँ वायसराय बैठते थे, उसको कहते थे वायसराय हाउस। तो वो एक महल नुमा था, बहुत बड़ी जागीर थी। तो उसमें कहते थे कि 2000 मुलाजमीन थे जो उसको डिसिप्लिन के साथ सेटल करते थे। और उनके सारे वायसराय हाउस के सबसे नुमाया जो किरदार था वो किचन का था। किचन इतनी बड़ी अहमियत का हामिल था कि वहाँ 200 मुलाजमीन रखे गए थे, जिसमें सिर्फ 63 मुलाजमीन जो थे वो बाहर आकर जब मेहमान आते तो खाना प्रोवाइड करते थे, बाकी किसी और को इजाज़त नहीं होती थी। 200 मुलाजमीन उस किचन को ऑपरेट करते थे। कहते हैं वायसराय हाउस का खाना इतना मशहूर था कि लोग दूर दूर से ये हसरत लेकर आते थे कि हमें इन्विटेशन मिले और हम यहाँ खाएं। एक ये भी बात है कि कहते थे नवाब, सरदार, जागीरदार ये बहुत उस वक्त के लाखों रुपए उस वक्त के मुलाजमीन पर ख़र्च करते थे कि आप किसी तरीके से वायसराय या किसको आमादा कर लें कि वो हमें खाने पर मदु करे। जब खाने पर वो नवाब, सरदार मदु होते थे तो कहते हैं खाना तो इतना लजीज होता था, मगर उसके बाद बरसों तक वो ये किस्से अपने हम असरों में गुनगुनाते थे कि हम वायसराय हाउस में खाना खा के आए हैं। अब कहते हैं कि जब 16th वायसराय था तो उस वक्त किचन इतने बड़े नाम का था कि उनका जायका दूर दूर तक फैला हुआ था। कहते हैं कि लॉर्ड लिनलिथ थे GOW। तो उस ज़माने में जब शेफ़ चीफ़ कुक था तो उसके अंडर में 200 मुलाजमीन और 63 जो कुक थे उसके अंडर में एक कुक आता था जिसका नाम था अली मोहम्मद। अली मोहम्मद कहते हैं इतने जायके वाला था कि जब ख़ास कोई हाई कमांड आती थी, कोई नवाब सरदार आता था तो उसको अलग से सब्ज़ी, तरकारी, गोश्त दिया जाता था कि आप अलग से पकाएं और उन सरदारों के आगे वो खाना लगा दिया जाता था। कहते हैं कि उसके हाथ में इतनी लज्जत थी कि लॉर्ड खुद लिनलिथ उसका बड़ा मद्दाह था। मगर कहते हैं कि जब जंग आज़ादी का मौमा हुआ और खून खराबा शुरू हुआ तो अचानक क्या सूझी कि अली मोहम्मद ने इस्तीफ़ा लिख दिया। अब कहते हैं इस्तीफ़ा जब लॉर्ड के सामने आया तो वो बहुत परेशान हुए। उन्होंने अली मोहम्मद को बुलाया और कहा कि तुमने इस्तीफ़ा क्यों लिखा है और क्यों जा रहे हो? माकूल सी तनख्वाह है, इतना बड़ा शान और शौकत का ये महल है, इतना बड़ा रुतबा है, तुम इसे छोड़कर क्यों जा रहे हो? अब जवाब सुनिएगा। अली मोहम्मद ने कहा कि जब इस वक्त मेरे लोग फसलों की तरह काटे जा रहे हों और मर रहे हों तो मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं यहाँ अपने फ़राइज़ अंजाम दूँ। इस वक्त मेरे लोग गाजर मूली की तरह कट रहे हों और मैं अपने आकाओं के लिए गाजर मूली काटता रहूं। तो लॉर्ड्स बहुत उनसे इंस्पायर हुए। कहा कि तुम्हारी तनख्वाह, उस वक्त 2000 उस वक्त तनख्वाह थी, कहा कि मैं तुम्हारी तनख्वाह 10,000 करता हूं।
پھر بھی علی محمد نے انکار کر دیا، کہا کہ میں تمہیں اچھا سا مکان الگ سے دیتا ہوں، تمہارے لیے ڈرائیور منتخب کرتا ہوں اور گاڑی ایلوکیٹ کرتا ہوں، مگر پھر بھی انہوں نے انکار کیا اور وہ چلے گئے۔ کہتے ہیں کہ اس وقت لارڈس جو تھے، لین لتھ نے ایک فائل بنائی، ساری علی محمد کا قصہ لکھا اور اوپر لکھ گیا اے کک ہو نیور کوکڈ، وہ کوک جو کبھی پکا سکتا ہے کبھی خود نہیں پک سکتا، یعنی نہیں بک سکتا۔ کہتے ہیں یہ فائل اپنے ریکارڈ میں چلی گئی۔ اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ 17 لارڈس آئے ہیں، ان کا نام ہے ویولز۔ لارڈز ویولز آئے، اپنی کابینہ میں چلتے رہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں ایک دن وہ اپنے دفتر میں بیٹھے ہوئے تھے، فائلوں کی جانچ کر رہے تھے، تو ایک فائل انہوں نے نکال لی۔ جب وہ فائل نکالی تو علی محمد کی ساری داستان پڑھی تو انہیں بہت حیرت ہوئی، اس قسم کا آدمی بھی یہاں ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے ڈرائیور کو گاڑی میں، لارڈس کی گاڑی علی محمد کے گھر تک گئی اور انہیں بلانے گئی اور اسے کہا کہ علی محمد کو کہنا کہ جہاں نواب سردار اپنی جاگیریں داؤ پر لگا کر یہاں کھانا کھانے آتے ہیں، میں تمہیں اس کھانے کی دعوت دیتا ہوں۔ اب کہتے ہیں کہ جب ڈرائیور گیا ان کو لینے علی محمد کو، تو علی محمد نے ایک شرط پہ کہا کہ میں لارڈ سے ملنے چلوں گا۔ اس نے کہا کہ میں ملاقات تو کروں گا مگر کھانا نہیں کھاؤں گا۔ اب اس شرط پہ علی محمد کو لایا گیا تو حیرت کی بات کہ لارڈس ویول خود استقبال کے لیے وائسرائے کے گیٹ پہ کھڑے تھے اور انہیں حیران کن حالت میں لے آئے۔ تو 2000 جتنے ملازمین تھے، 200 جو کچن کیبنیٹ کے تھے، وہ سارے منظر اوپر سے 3 فلورس ہوتی تھی دیکھ رہے تھے۔ جب ان سے بات کی گئی تو لارڈس نے اسے ویول نے کہا کہ تم یہاں کا کھانا کیوں نہیں کھانا چاہتے؟ تو علی محمد نے کہا کہ صاحب میں یہاں کا کھانا اس لیے کھانا نہیں چاہتا کہ اس خون میں میرے زمین کے لوگوں کا خون شامل ہے، میں کھانا نہیں کھا سکتا۔ تو وہ پھر اور متاثر ہوئے، کہا کہ اب تم یہاں آ کر نوکری کر لو، میں تمہیں بہت سی مراتیں دوں گا۔ تو علی محمد نے کہا کہ جس محل کا میں پانی تک نہیں پینا چاہتا وہاں کی نوکری کیسے کر سکتا ہوں۔ وہ اٹھے، بڑے القاب و آب اور عزت کے ساتھ انہیں رخصت کیا گیا۔ اب لاسٹ 6 ماہ کے بعد 47 میں جب لارڈ ماؤنٹ بیٹن آتے ہیں تو انہوں نے جب یہ قصہ سنا تو ایک دن انہوں نے فائل نکالی تو اوپر وہ ٹائٹل کیپشن تھا اے کک ہو نیور کوکڈ، اور اس کے بعد پھر سیکنڈ لاسٹ لارڈ کا قصہ، تو بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے کیا کیا، اب چونکہ جاؤ جلال کے مالک تھے، ملکہ برطانیہ کے پوتے تھے، تو وہ ایٹیکیٹس تھے، انہوں نے ڈرائیور نہیں بھیجا، انہوں نے گاڑی نہیں بھیجی، وہ خود گاڑی میں بیٹھ کر ڈرائیور کے ساتھ علی محمد کے گھر گئے اور وہاں سے ان کو لے آئے۔ اب ساری کیبنیٹ دیکھ رہی ہے اور ان سے بات ہو رہی ہے۔ تو اب ماؤنٹ بیٹن چونکہ بہت سلجھے ہوئے آدمی تھے، 40s کا زمانہ تھا اور یہ جنگ کے معاملات تھم چکے تھے، تو انہوں نے کہا کہ علی محمد اب تو جنگ کے حالات تھم چکے ہیں، اب تو تم یہاں نوکری آ کر لو۔ تو انہوں نے غور سے لارڈس کی طرف دیکھنا شروع کیا تو لارڈ کے ذہن میں ایک خیال آیا۔ اس نے کہا مجھے علی محمد یہ تو بتاؤ کہ اتنی ساری آسائشیں تمہیں ہر دور میں دی گئی، پھر بھی تم نوکری کیوں نہیں کرتے؟ اب جواب سنیے گا۔ علی محمد نے کہا کہ میرا نام علی محمد ہے اور میرے لیڈر کا نام محمد علی ہے، کچھ تو لاج رکھنی تھی مجھے اس کی۔ وہ رہنما جس نے اپنی زندگی داؤ پہ لگا دی، میں ایک نوکری اپنی داؤ پہ نہیں لگا سکتا۔ کہتے ہیں کہ لارڈس نے انہیں آفر کی کہ میں تمہیں صرف یہاں رکھوں گا، اس محل میں رکھے، جو تم چاہو وہ تمہیں آسائشیں ملیں گی، اب تو ہم ظلم نہیں کر رہے، اب تو ہم آپ کو اپنا ملک دے رہے ہیں۔ کہتے ہیں تو اس وقت علی محمد بہت ضعیف ہو چکا تھا اور اپنے ضعیف ٹانگوں سے اٹھا ہے اور ہاتھ لرز رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صاحب اس محل میں سانس لینے سے اچھا ہے میں اپنے کچے مکان میں آزادی کی سانس لوں، یہ کہتے ہوئے چل دیے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ اگر وہ یہ مزاحمت نہیں کرتے، اپنی نوکری کا جیدان نہیں دیتے، تو انہیں تنخواہ بھی ملتی، مراد بھی ملتی، مگر 2000 وائسرائے ہاؤس کے اسٹاف کی طرح وہ آج بھی گمنام ہوتے۔ اگر وہ اپنے آپ کو بیچ دیتے تو آج انہی کک جہاں وہ کچن کیبنیٹ میں تھے وہیں وہ دفن ہو جاتی ان کی کہانی۔ اب سوال یہ ہے کہ زندگی میں ہمیں اتنا ہی اعلیٰ ظرف رکھنا ہے جس طرح علی محمد نے رکھنا ہے۔ اب ہمیں 2 شخصیتیں بننی ہیں۔ اگر ہم محمد علی جناح نہیں بن سکتے تو علی محمد تو بن سکتے ہیں، ہم اپنے ضمیر کا سودا نہیں کر سکتے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔